बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सुबह से मैं इकबाल जंजू, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक। नाज़रीन, पिछले एक हफ्ते में बेशुमार पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर के अंदर डेवलपमेंट्स हुई हैं, जिनका ताल्लुक सियासी भी है, समाजी भी है, मॉरल भी है और करप्ट भी है। बहुत से माशरे, मुल्क या खित्ते के अंदर ऐसे एरियाज़ होते हैं, या हमारे ख़ास करके ये जो हमारा खित्ता है, इसमें हमारे चाहे वो पड़ोसी हों, कोई मोहल्ला हो, गांव हो, तो यहाँ पर ये जो बात है ये बहुत आम होती है कि जब कोई शख्स अपनी उस हरदर्मी में देखता है कि वो दलील से भी हार गया, वो ताकत से भी हार गया, वो सच्चाई से भी हार गया, और उसका एक ही मतन है कि वो झूठ बोलता है, और अपनी सारी ज़िंदगी की जो बुनियाद होती है, उसका जो करैक्टर होता है, वो उसने झूठ पे तामीर किया होता है। लेकिन वक्त के साथ साथ जैसे जैसे कोई शख्स, उसका चाहे वो पड़ोसी हो, चाहे मोहल्लेदार हो, गांव में हो, या किसी भी और नज़रिए से ताल्लुक़ रखता हो, जब वो उसकी उस बनावटी जो उसने एक फेस चढ़ाया होता है या लिबादा ओढ़ा होता है शराफत का, दयानत का, या फिर ये कह लें कि किसी तरह से अपने आप को किसी अच्छे इंसान का जो लिबादा ओढ़ा होता है, वो बेनकाब होता जाता है। जब वो बेनकाब होता है तो वो पहले इधर उधर की मारता है, लेकिन आखिर में उसके पास एक ही हरबा रह जाता है, और वो फिर करैक्टर असैसिनेशन पे उतर आता है। कभी वो अपने मुखालफिन की ज़ाती ज़िंदगी पे हमला करता है, कभी उसके घर पे हमला करता है, कभी उसकी फैमिलियों पे इल्ज़ाम लगाता है। ये आम जो हमारा माशरा है, सोसाइटी है, इसके अंदर ये बात बहुत ज़्यादा पाई जाती है। लेकिन जब ये मोहल्ले, माशरे, गाँव की हद तक होती है, पड़ोसी की हद तक होती है, तो ये इतनी वज़नदार नहीं होती। बंदा ये कहता है ये घटिया है, ये कमीना है, ये छोटी सोच रखता है, इसकी नस्ल ऐसी है, या इसकी तरबियत ऐसी है, इसकी कंपनी ऐसी है, इसने जो वक्त गुजारा वो ऐसे लोगों के साथ गुजारा जो इस तरह की तरबियत हासिल करते हैं, और फिर उसके बाद बात इधर-उधर हो जाती है। लेकिन जब यही करैक्टर, जब यही स्क्रिप्ट, जब यही सोच या स्कूल ऑफ थॉट या यही माइंडसेट बढ़ते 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 मुल्क के उस एलीट लेवल पे चला जाए, जो पूरे मुल्क को चला रहा हो, उसमें ब्यूरोक्रेसी हो, उसमें वुज़रा हों, उसके अंदर मीडिया के टाइकून बैठे हों, बिजनेस के टाइकून बैठे हों, एस्टेब्लिशमेंट के नाखुदा बैठे हों, ये सारे के सारे लोग जब ऐसी ही हरकत करें, जब ऐसी ही बात करें, तो फिर बंदा स्पीचलेस हो जाता है। इसके पास फिर कहने को कुछ बचता नहीं। आम आदमी करता है, हम उसे तशबीह देते हैं, ये कंडक्टर माइंड का है, ये ड्राइवर माइंड का है, ये चर्सियों की महफिल में बैठता है, इसका दिमाग ही बंगियों के साथ रहने वाला है, ये अड्डे वाली सोच रखता है। इस तरह से बहुत सी अल्फाज हैं जो हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में अपने मुखालिफिन की इस तरह की सोच के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब यही सोच, यही माइंडसेट उस टॉप लेवल पे चला जाए, तो फिर हमारे पास सिवाय ये कहते हुए, ये कहने के लिए हमारे पास और कुछ नहीं बचता कि इस खित्ते का डीएनए ही ऐसा है। वो ख्वाजा साहब, वो पूरे का पूरा जो सेटअप पिछले कई दहाइयों से फार्म 47 से जीते आ रहे हैं, कभी बाजवा उनको जितवाता है, कभी कोई दूसरा उनको जितवाता है, कभी फार्म 47 से जीतते हैं। उन्होंने कहा जी कि हमारे डीएनए में जमहूरियत ही नहीं है। बात बिल्कुल सच कही है उन्होंने, लेकिन कल वो फिर बदल जाएंगे। जब उनका वक्त आएगा तो कहेंगे नहीं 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 नहीं, दुनिया में सबसे बड़ी चीज जमहूरियत है। लेकिन उस बात पे कि हमारे डीएनए के अंदर ये इखलाकियात हैं ही नहीं, हमारे डीएनए के अंदर तरबियत नाम की कोई चीज नहीं है। जिस तरह से पिछले 2 दिनों से पाकिस्तान के चप्पे चप्पे के अंदर हर एक शख्स के मुंह पे, व्लॉगर हो, मीडिया हो या आम सोशल मीडिया हो, एक ही बात है कि पाकिस्तान में जितने टाउट थे, जितने झूठ बोलने वाले थे, सबके मुंह खोल दिए गए, और एक आम आदमी से, एक आम औरत से ऐसा कुछ बस बात करवा दी कि इमरान खान और बुशरा बीबी, ये इनके ताल्लुकात, इमरान के भी बीवी का सुनता है, या उसकी बीवी एजेंसियों के हाथों से चलती है, या जादूगर है। ये जितनी भी बातें हैं मैं उस पर नहीं जाता, ये आप सुन चुके हैं और सुन भी रहे हैं और सुनते भी रहेंगे।
لیکن اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ بار بار عمران خان اور اس کی بیوی کے کریکٹر اسیسینیشن کرنا یا اس پہ حملہ کرنا یہ واضح دلیل ہے اس کمزور پڑوسی کی، اس کمزور گاؤں کے شخص کی، اس کمزور چور ڈاکو کی، کہ جو اپنی چوری، ڈکیتی، دو نمبری، فراڈ، جھوٹ اور اپنی زندگی کا جو بیڈ کریکٹر ہے اس کو کہیں سے وہ پروف نہ کر پائے کہ وہ صحیح ہے، تو وہ پھر ایسے کام کرتا ہے۔ آئے روز ہمیں ایسے لوگوں سے پالا پڑتا ہے، تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ اس کے پاس کچھ نہیں بچا تو اس نے ایک بے پر کی اڑا دی، اور اس بے پر کے اندر اس نے کسی دوسرے کے نام ایک ایسا الزام لگا دیا کہ لوگ کہیں گے کہ اچھا یہ تو ایسے تھا، لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے۔ دوسری طرف ہمارے اس کرپٹ نظام کے اندر اس حد تک یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان یہاں جو بات کرتا ہے وہ کبھی حدیث کا حوالہ دیتا ہے، کبھی قرآن کا حوالہ دیتا ہے، کبھی وہ درود پاک پڑھ کر اس سے بات کو شروع کرتا ہے، لیکن ان لوگوں کی زندگیاں دیکھیں، صرف اور صرف پوجا کی حد تک، یہ شرک کی حد تک جاتے ہیں کہ انہیں یہ لگتا ہے کہ ہم موت بھی اپنی روک سکتے ہیں، ہم زندگی بھی اپنی روک سکتے ہیں، ہم اپنا رزق میں اضافہ بھی کر سکتے ہیں، ہم چاہیں تو جس کو جدھر چاہیں ہانک سکتے ہیں۔ اور یہ کہنا کہ قدرت ہے ان کی نظر میں کوئی اس کا معنی نہیں، قیامت ہے، اللہ کے ہاں کوئی جواب دینا ہے، یہ سب کی سب باتیں صرف عام آدمی کے لیے، غریب کے لیے ہیں، ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ پاکستان کے اندر اس وقت ایک طرف پاکستان میں جو عمران خان اور اس کی اہلیہ بشرا بی بی کے اوپر جو گند اچھالی جا رہی ہے وہ تو چلے سب کو پتہ ہے کہ کس طرح سے یہ لوگ اپنے چورن بیچتے ہیں اور کس طرح سے یہ پاسا پڑتے ہیں۔ دوسری طرف سہیل افریدی جو کے پی کے اندر اصل میں سیاست کا مقصد کیا ہے، اصل میں سیاست انسانیت کی خدمت کیسے کرتی ہے، اس کی جو ریئل ڈیفینیشن ہے وہ سہیل افریدی پرفارم کر رہا ہے۔ سہیل افریدی کے پی کے اندر سیاست جو کہتے ہیں کہ ڈیموکریسی فار دا پیپل، ٹو دا پیپل، فلان دا پیپل، یہ سارا کچھ وہ کہتے ہیں، اسی حوالے سے اس نے اس سیاست کو اپنی جو سیاست ہے، جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہے، اس نے اپنے خطے کے تحفظ کے لیے، وہاں سے دہشت گردی ختم کرنے کے لیے، وہاں عام لوگوں کو بہتر اور تحفظ دینے کے لیے وہ تمام اقدامات وہ کر رہا ہے جس سے اس خطے کے اندر بہتر نظام چل سکے۔ وہاں سودی نظام ختم کرنا ہو، چاہے وہاں میں عام آدمی کی جو نوجوان ہے اس کی زندگی بہتر کرنی ہو، چاہے وہاں کے کھیلوں کے میدان میں اچھے سے اچھا نظام لانا ہو، تعلیم کے اندر لانا ہو، لیکن بدبختی، بدقسمتی یہ ہے کہ پچھلے 70 سالوں کی طرح اسے پھر ناکام بنانے کے لیے اس کے اوپر بھی بے شمار ایسے ٹاؤٹ ان کے منہ کھول دیے جاتے ہیں کہ کوئی اسے کچھ الزام دیتا ہے، کوئی اسے غدار کہتا ہے، کوئی اسے کچھ کہتا ہے، اور یہ سارے کے سارے میڈیا کے اندر بیٹھے ہوئے چند لوگ ہیں جو صرف اور صرف ریموٹ کنٹرول پہ چلتے ہیں، جو اپنے بچوں کو حرام کھلاتے ہیں، جو اپنے ماں باپ کا علاج حرام کمائی سے کرتے ہیں، کیونکہ وہ سچ نہیں بولتے، وہ حق کی بات نہیں کرتے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ سب کچھ جو ہو رہا ہے، جو اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے وہ صحیح ہے، جو سیاستدان کر رہا ہے وہ غلط ہے، جو عوام کے مفاد میں ہے وہ غلط ہے، جو خطے کے مفاد میں ہے وہ غلط ہے، جو عام آدمی کے مفاد میں ہے وہ غلط ہے۔ اگر صحیح ہے تو صرف ایک آدمی کے لیے جو کچھ ہو رہا ہے وہ صحیح ہے۔ وقت ہمیشہ ایک سا نہیں رہتا، بدلتا ہے۔ ماضی سے لے کر اب تک اگر ہم دیکھیں تو یہ بڑے تلخ وقت بھی آئے، آسان وقت بھی آئے، ترقی والے وقت بھی آئے اور مایوسی والے وقت بھی آئے، لیکن سب گزر گئے۔ یہ وقت بھی گزر جائے گا، چاہے کوئی استثناء لے لے چاہے کوئی نہ لے، وقت کبھی ایک سا نہیں رہتا، لیکن جاتے جاتے وقت ایسے بیج ضرور بو جاتا ہے کہ جن سے پھر جو درخت اگتے ہیں وہ پھر سہیل افریدی جیسے ہوتے ہیں، اور اس طرح کے مزید جو لوگ آتے ہیں وہ اس نظریے کے اوپر ہوتے ہیں کہ اگر ہمارا مقصد زندگی کا ہے تو عام آدمی کی خدمت کا ہے، نہ کہ کسی ایک شخص کی پالش کرنی ہے، اس کی چمچہ گیری کرنی ہے۔ میں افسوس اور حیرت سے کہتا ہوں کہ
کہ پاکستان میں اس وقت پیپلز پارٹی، نون لیگ، میڈیا، یہ سارے کے سارے ٹاؤٹ صرف اور صرف اپنے چند سالوں کی مفاد کے لیے پورے کے پورے نظام کو لپیٹنا چاہتے ہیں، لیکن دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ لپیٹے گا یا پھر ان کو لپیٹے گا۔ اقبال جنجو کو اجازت دے، اللہ حافظ۔